बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 23 मई साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। नाज़रीन मोहतरम, 3 से 4 नहायत अहम तरीन चीज़ें हैं जिन पर आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं। तुलसी गेबार्ड जो कि अमरीकी इंटेलिजेंस की सरबराह थी, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। इस हवाले से कुछ तशवीशनाक सूरत हाल है कि उन्होंने आखिर क्यों इस्तीफ़ा दिया है, इस पर भी हम बात करेंगे। और इसी के साथ साथ चीन की जानब से एक बड़ी स्ट्राइक ट्रंप के ऊपर की गई है। ट्रंप को आप कह लें कि चीन ने उसकी औकात जो है वो बता दी है। ट्रंप जितने भी दावे कर रहा था ईरान जंग को लेकर, वो सारे के सारे चीन ने मुस्तरद कर दिए हैं। इसी के साथ साथ हम बात करने जा रहे हैं कि इस वक्त ईरान की जानब से जो ईरान के वफद है, मुज़ाकराती टीम का जो वफद है उनका, उनके जो आगे हेड हैं, उनके पार्लियामेंट के स्पीकर भी हैं मोहम्मद बाकर कालिबाफ, उनकी आज मुलाकात हुई है फील्ड मार्शल साहब के साथ। तो इस मुलाकात के दौरान या इस टाइम के दौरान यानी आज ही उनकी जानब से फील्ड मार्शल तेहरान के अंदर मौजूद हैं, उनकी मौजूदगी में एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया गया। एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। जितने भी हमारे भाई दोस्त इस वक्त गल्फ कंट्रीज के अंदर मौजूद हैं, उनको या तो वहां से मूव हो जाना चाहिए या फिर खुद को सेफ जगह के ऊपर जो है वो मुंतकिल कर देना चाहिए, क्योंकि ये जो ऐलान अब किया गया है इसके बाद एक भौचाल आने वाला है, क्योंकि मुज़ाकरात के अंदर कोई बड़ी पेशरफ्त होती हुई नजर नहीं आ रही। और भी काफ़ी चीज़ें हैं जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी ज़रूर फरमा लें। और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखें। नाज़रीन कराम, इस वक्त चीन को लेकर अगर हम सबसे पहले बात करते हैं, यहाँ से आगाज़ करते हैं आज की इस वीडियो का। ट्रंप ने दावा किया कि चीन ने बीजिंग से बातचीत के दौरान ईरान को हथियार फराहम ना करने पर रजामंदी जाहिर की है। चीन की वजारत खारजा ने इस दावे को मुस्तरद करते हुए कहा है कि अमेरिका के साथ ऐसी कोई बातचीत नहीं हुई। जब ट्रंप ने दौरा किया चीन का तो उस टाइम पर यह बातचीत हुई और काफी लोगों तक ये चीजें पहुंची और काफी लोग ये बात कर रहे थे कि शायद ईरान के को जितना भी हथियार और जितने भी ड्रोन्स के पुर्जे दिए जा रहे थे चीन की जानब से, वो चीन ने कहा है कि मैं बंद कर देता हूं, बदले में आप जो है वो ताइवान के ऊपर अटैक ना करें या वियतनाम को हमारे वाले कर दें। इस तरह की चीजें थी। लेकिन अभी जरा ये तस्दीक कर रहे हैं कि चीन के वजारत खारजा ने इस दावे को मुस्तरद करते हुए कहा है कि अमेरिका के साथ ऐसी कोई बातचीत नहीं हुई। बीजिंग ने मजीद कहा कि उसका दिफाई ताउन एक खुद मुख्तार मामला है और कोई गैर मुल्की मुल्क नहीं। देखें, ईरान से सस्ता पेट्रोल खरीद रहा है चीन और बड़ी मात्रा में खरीद रहा है, बड़ी मिकदार में खरीद रहा है, अगरचे ट्रंप ने पाबंदियां आयद करके रखी हुई हैं। अब यहां से उसको सस्ता पेट्रोल मिल रहा है और बदले में वो ड्रोन्स दे रहा है, टेक्नोलॉजी दे रहा है और तमाम दफाई उसके मुआहदे हैं। तो मेरे ख्याल में चीन जो है वो कभी भी घाटे का सौदा नहीं करता और ना ही ऐसा करेगा। तो ये आप कह लें कि जो अमेरिका दावा कर रहा था और बड़ी बढ़के मार रहा था, देखिए हम चीन के अंदर गए हैं तो ईरान की बाजी हमने पलट दी है, अब ईरान के कुछ भी नहीं दिया जाएगा। चीन ने कहा ऐसी कोई बात नहीं है, हमारा मुल्क है, हम जानते हैं, हमने फैसले करने हैं अपने खुद मुख्तारी और तमाम चीजों के। ट्रंप इससे पहले जितनी भी चीजें कर चुका है, जितनी मरतबा भी चीन को धमकियां दी हैं, टैरिफ बढ़ाया हर चीज पर, तो चीन ने फौरी तौर पर टैरिफ बढ़ा दिया आगे से। चीन बराबर चलता है, कभी भी घुटने नहीं टेकता अमेरिका के आगे। अब तो खुद ट्रंप की हालत पतली थी जब चीन का दौरा किया। इसी के साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, आप लोगों को बताता चलूं कि इस वक्त जो तुलसी गेबार्ड हैं, जो कि अमेरिका की डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस हैं, उन्होंने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। अब इस चीज को लेकर काफी लोग ये बात कर रहे हैं कि उनके पहले भी इस्तीफे दिए गए हैं आला जो उनके ऑफिशियल्स हैं उनकी जानब से। तो काफी लोग ये बात कर रहे हैं कि ईरान जंग में चूंकि ये ट्रंप की मुखालफ थी, मतलब इस जंग के अंदर उन्होंने ट्रंप की जो है वो मुखालफत की है, ट्रंप की हमायत नहीं की इस जंग में कि ये जंग शुरू होनी चाहिए। वो इस जंग के मुखालफ थे कि ये जंग शुरू नहीं होनी चाहिए, ये हमारी जंग नहीं है। अमेरिकन अब तपे हुए हैं सारे, वो कह रहे हैं कि हमारी जंग नहीं है, इसराइल की जंग है और उसके पीछे हमें भी जो है वो जलील ये बंदा कर रहा है। 70 से 80% का ग्राफ मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि लोग इस चीज से मुखालिफ हैं ट्रंप के, उसके जो एतमाद है वो कम हुआ है। अब इसने इस्तीफा दे दिया है 22 मई 2026 को। आखिरी दिन जो है वो 30 जून 2026 है। वजह ये बनी है, जराइद तस्दीक कर रहे हैं कि इनके जो शोहर हैं इब्राहिम विलियम्स, उनको बोन कैंसर है और बोन कैंसर की एक नायाब किस्म की तशखीस हुई है उनकी। वो अपने शोहर की देखभाल के लिए इस्तीफा दे रही हैं। तुलसी गेबार्ड ट्रंप इंतजामिया में शामिल थी और जंग मुखालफ मौक़िफ़ की वजह से मशहूर थी, लिहाजा उनके हवाले से ये चीज़ें जो है वो शो हो रही थी।
کہ وہ جو ہے اس جنگ میں ٹرمپ کے مخالف تھی، اس وجہ سے شاید آگے پھر ایک جنگ شروع ہونے جا رہی ہے، پہلے ہی سائڈ پر ہوگی، لیکن دونوں چیزیں اس وقت سامنے آ رہی ہیں اور یہ اس وقت معتبر ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ ان کے شوہر کو بون میرو ہے تو ان کی دیکھ بھال کے لیے وہاں پر موو ہو گئی ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ آج جو ایران کے پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں محمد باقر قالیباف، انہوں نے واشنگٹن کو تہران کا اب تک کا سب سے واضح پیغام جاری کر دیا ہے۔ ناظرین محترم، اب یہ پیغام جو ہے اس ٹائم پر دیا گیا جب پاکستان کے فیلڈ مارشل وہاں پر موجود تھے اور مذاکرات کا ایک سلسلہ جاری و ساری تھا۔ یہ آپ نے لازماً سننا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بیان جو ایران سے سامنے آ رہا ہے وہ بھی آپ نے لازماً سننا ہے۔ خبر بہت بڑی ہے۔ واشنگٹن کو تہران کا اب تک کا یہ سب سے واضح پیغام دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جنگ بندی ایک تعمیر نو کا موقع تھی۔ پاکستانی آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی تہران کے دورے کے دوران خطاب کرتے ہوئے محمد باقر قالیباف نے کہا کہ ایرانی مسلح افواج نے جنگ بندی کے دوران خود کو دوبارہ مضبوط بنایا ہے اور خبردار کیا ہے کہ اگر ٹرمپ احمقانہ طور پر جنگ دوبارہ شروع کرتے ہیں تو اگلا مرحلہ امریکہ کے لیے پہلے دن سے بھی زیادہ تباہ کن اور تلخ ہوگا۔ انہوں نے ایران کی جانب سے ہتھیار ڈالنے والے موقف سے مذاکرات کرنے سے بھی انکار کر دیا ہے۔ ہم اپنی قوم کے حقوق پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، خاص طور پر اس فریق کے ساتھ جو ایمانداری سے آری ہے اور جس پر قطعی طور پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ تہران کا خیال ہے کہ لڑائی میں وقفے نے جنگ بندی کی وجہ سے ایران کو بلاکٹ سے زیادہ مضبوط بنایا ہے۔ اے ایف پی کی جانب سے یہ رپورٹ اس وقت جاری ہوئی ہے۔ انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ ابھی یہ جو مذاکرات کا ایک سلسلہ چل رہا ہے اور یہ جو سیز فائر ہوا ہے درمیان جو پاکستان نے کروایا تھا، اس دوران ایران بہت زیادہ مضبوط ہو چکا ہے۔ اور اگر ٹرمپ بہادر تم یہ جو ہے وہ خیال کر رہے ہو یا گمان رکھتے ہو کہ ایران تمہارے آگے گھٹنے ٹیک دے گا، ہم نے اس کا 70% یا 80% جو ہے وہ اس کا انفراسٹرکچر تباہ کر دیا ہے، دفاعی انفراسٹرکچر، تو یہ تمہاری غلط فہمی ہے۔ ہم اس ٹائم کے دوران یہ جو ہمیں پیریڈ ملا ہے، ٹائم آف ڈیوریشن ملا ہے، ہم نے اس دوران خود کو زیادہ مضبوط کر لیا ہے، اور اب اگر احمقانہ طور پر تم دوبارہ جنگ شروع کرتے ہو تو ہم ایسا اٹیک کریں گے جو اس سے پہلے تم نے نہیں دیکھا۔ اسی کے ساتھ ساتھ ذرا یہ سنیں آپ، اس وقت ڈراپ سائٹ نیوز کی جانب سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے، یہ خبر اس وقت سامنے آئی ہے کہ ایران نے کہا ہے کہ وہ اپنی سرزمین پر کسی بھی حملے کو تیسری خلیجی جنگ کا دوبارہ آغاز سمجھے گا اور اسرائیل اور جی سی سی ممالک کو نشانہ بنائے گا۔ آئی آر جی سی کے ایک قریبی ذریعے نے کہا کہ ایران کی جوابی کارروائی کے نتیجے میں گلف کنٹریز جی سی سی ممالک کا تیل اور گیس کا بنیادی ڈھانچہ حملے کی ساتھ میں آئے گا اور حوثی ابنائے باب المندب کو بند کر دیں گے، بحیرہ احمر کو بھی روک دیں گے۔ پچھلا وہ بیان بھی آپ کے سامنے ہے محمد باقر قالیباف کا، کب انہوں نے دیا؟ جب آرمی چیف وہاں پر موجود تھے، جب ٹرمپ کے ساتھ مذاکرات جاری و ساری تھی۔ پھر یہ بھی اس وقت جو ان کی آئی آر جی سی کے قریبی ذریعے نے تصدیق کر دی ہے کہ اب جو ہے وہ ہم یو اے ای، بحرین، قطر، کویت، یہ جتنے بھی ممالک ہیں، ان سب کا جو انفراسٹرکچر ہے، تیل کا جو تنصیبات ہیں، ان سب کو اڑا کے رکھ دیا جائے گا، تباہ کر کے رکھ دیا جائے گا۔ اتنی بڑی تعداد میں میزائل داغے جائیں گے۔ صاف ظاہر ہے جب اتنی بڑی تعداد میں میزائل اور ڈرون داغے جائیں گے، پھر چین کی جانب سے سیٹلائٹ طور جو امیجز ہیں وہ بھی شیئر کی جاتی ہیں، وہ ٹیکنالوجی کی سہولت بھی ان کو دی جا رہی ہے، تو اب جو ہے وہ ان کی خیر نہیں ہے۔ اب دوبارہ جنگ شروع ہوتی ہے تو اس وقت گمان یہ کیا جا رہا ہے، چیزیں یہ سامنے آ رہی ہیں کہ اب تک تو معاملہ ہے صرف آبنائے ہرمز کو کھلوانے کا۔ ٹرمپ کہتا ہے کہ کم از کم آبنائے ہرمز ہی دوبارہ اوپن ہو جائے، ہماری جنگ کی وجہ سے یہ بھی بند ہو گئی ہے، یہ بھی ہماری ہاتھ سے چلی گئی ہے، ہم تو ایران کے اوپر قبضہ کرنے کی خواب دیکھ رہے تھے، تو ہو سکتا ہے کہ جو خلیجی ممالک کے اندر ان کے فوجی اڈے ہیں ان پر بھی ایران قبضہ کر لے۔ یہ چیزیں اس وقت ہے وہ سامنے آ رہی ہیں۔ ایران اتنا مضبوط ہو چکا ہے اور جو ایران ہے وہ اب سمجھ چکا ہے، پہنچ چکا ہے کس طرح سے کب اور کہاں ہم نے اٹیک کرنے ہیں، یو اے کے اوپر اور دوسری ممالک کو کس طرح سے ہم نے تباہ کرنا ہے۔ یہ چیزیں اب زیادہ واضح طور پر وہ پہنچ چکا ہے، پچھلے حملے کے دوران اس نے چیزیں یہ سمجھ لی ہیں، سیکھ لی ہیں، اور ان کا آئرن ڈوم سسٹم یا دوسرے ان کو کس طرح سے ہم نے جو ہے وہ چکما دینا ہے وہ بھی ان کو پتہ چل چکا ہے۔ پھر تیسری عالمی جنگ کا خطرہ جو ہے وہ اس وقت منڈلا رہا ہے۔ تو میرے جتنے بھی دوست بھائی وہاں پر موجود ہیں، میں ان کو کہوں گا اگرچہ وہاں پر رہنا چاہتے ہیں بالکل رہیں، لیکن خود کو محفوظ رکھیں۔ اپنی جان سے عزیز میرے خیال میں کوئی چیز نہیں ہوتی، نہ ہی وہ آپ کا اپنا ملک ہے کہ آپ اس کے اوپر اپنی جان قربان کر دیں۔ آپ کا ملک پاکستان ہے، اس کے لیے 1000 بار قربان ہو، یہ اچھی بات ہے، لیکن دوسروں کی جان کی بھیڑ چڑھ جانا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ اس چیز پر آپ کو میرے خیال میں جو ہے وہ سوچنا ہوگا جو ہمارے لوگ موجود ہیں، کیونکہ ٹرمپ جو ہے وہ اس وقت ایسے بیانات دے رہا ہے کہ ہم دوبارہ اٹیک کر سکتے ہیں،
مذاکرات ایک کور ہے، کیونکہ اسرائیل ناراض ہے اس سے۔ اسرائیل کہتا ہے کہ مذاکرات نہیں ہونے چاہیے، جنگ نہیں ہونی چاہیے، اور ایران نے واضح طور پر کہہ دیا ٹھیک ہے ہم ریڈی ہیں، ہم پہلے سے زیادہ ریڈی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں، لیکن ہم آپ کے آگے گھٹنے ٹیک دیں گے، یہ آپ اپنے ذہن سے چیز نکال دیں۔ تو یہ کچھ عام ترین ڈیٹیلز تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ آپ اس چیز پر کیا کہتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے دیجیے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور لکھیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔